वेलकम बैक टू माई यूट्यूब चैनल और मैं हूँ आपकी अपनी होस्ट आशी। क्या हुआ, नाउम्मीद हो गई हो? तुम्हें मोहब्बत में हार मिली है तो अब छुप छुप कर रोती हो। अरे नहीं, मैं नाउम्मीद नहीं हुई। ज़रा आओ तो बैठो मेरे पास, मैं तुम्हें खुद से रोशनास कराती हूँ, अपनी सारी दास्तां सुनाती हूँ, कुछ लफ्ज़ तुमसे कहकर अपने दिल का हाल सुनाती हूँ। दुनिया देखे तो कहे इसके पास कुछ नहीं, लेकिन मैं जानती हूँ मेरे पास बहुत कुछ है। मेरे हालात बुरे ही सही, लेकिन मुझे उस रब से आस बहुत है। कोई बात नहीं, क्या हुआ जो आज अंधेरे हैं हर तरफ? कोई गम नहीं, मेरे पास रोशन सवेरों की यादें बहुत हैं। अपने दोस्तों के संग गुजारी सुकून की यादें बहुत हैं। क्या हुआ जो आज हाथ थामने वाला कोई नहीं? दोस्तों के संग कॉलेज की ग्राउंड में भागने की वो यादें बहुत हैं। क्या हुआ जो आज ज़िंदगी में सिसकियां हैं, लेकिन आंखें जो बंद करूं तो दोस्तों के संग उन कहकों की खिलखिलाती आवाज़ें बहुत हैं। माना कि मेरे जेब में सोने के सिक्के नहीं हैं, लेकिन मेरी मानो मेरी जेब में हीरे जैसे ख्वाब हैं। माना कि मेरा कद भले ही छोटा है, लोग अब आते हैं गिरे बाँ को, क्योंकि इन्हें मालूम नहीं मेरे ख्वाबों की कदर क़ामत बहुत है। वक्त ने पलटा खाया है तो भौंकने लगे हैं गली के कुत्ते भी मुझ पर। वक्त ने पलटा खाया है तो गली के कुत्ते भी भौंकने लगे हैं मुझ पर, लेकिन वो नहीं जानते मेरे हाथों में उनके लिए अभी भी नवाले बहुत हैं। लोग लगे हैं गिराने में मुझे, लोग लगे हैं गिराने में मुझे, लेकिन इन्हें मालूम नहीं है मेरी रस्सी के धागे मजबूत बहुत हैं। कभी जो आंखें थक जाती हैं रोते रोते, तो दिल कहता है चल अब चुप कर जा, अभी तो उसके हिज्र में रोने को रातें बहुत हैं। कुछ चेहरों से नकाब उतरे तो समझ आई, कुछ चेहरों से नकाब उतरे तो समझ आई, इन मीठे लहजों के पीछे कड़वी बातें बहुत हैं। वो जिस बाग की रखवाली का जिम्मा था हम पर, वो जिस बाग की रखवाली का जिम्मा था हम पर, उस माली ने जब पत्थर मारे तो समझ आई, उस माली ने जब पत्थर मारे तो समझ आई। इस सादा दिली के इस खुद परस्त जहां में खसारे बहुत हैं। वैसे तो था मेरे साथ एक हुजूम, मुश्किल ने दरवाज़ा बजाया तो समझ आया, मुझको लोगों के साथ होने के उभाम बहुत हैं। मैंने तो खुद को ख्वामख्वाही कारामद ख्याल कर रखा था, मैंने तो खुद को ख्वामख्वाही कारामद ख्याल कर रखा था। फिर कुछ अपनों ने बताया कि मेरी ज़ात में तो ऐब बहुत है। क्या हुआ जो सोने के सिक्के नहीं जेब में मेरी? अरे मेरी जेब में हीरे जैसे ख्वाब हैं। वक्त साथ था तो उड़ती थी तितली की मानित, वक्त साथ था तो उड़ती थी तितली की मानित,
پھر وقت نے پر کاٹے تو سمجھ آئی، اس زندگی کے تو روگ بہت ہیں۔ محبت میں اجڑوں کی کہانیاں پڑھ کر رو دیتی تھی، محبت میں اجڑوں کی کہانیاں پڑھ کر رو دیتی تھی۔ اب جو آئینہ دیکھتی ہوں تو بے ساختہ رو پڑتی ہوں۔ مانتی ہوں پہلے میں اور اب میں فرق بہت ہے، پہلے کی نسبت اب میری زندگی میں سنگھرش بہت ہے۔ کیا ہوا؟ ٹوٹ کر گری ضرور ہوں، ابھی ہاری نہیں ہوں۔ ٹوٹ کر گری ضرور ہوں، ابھی ہاری نہیں ہوں۔ کیا ہوا جو یادیں ماضی عذاب بن گئی ہے؟ کیا ہوا جو یادیں ماضی عذاب بن گئی ہے؟ مجھے اپنے مستقبل سے امیدیں بہت ہیں، اور وہ جو مجھے گرتا دیکھ کر مسکرائے تھے، اور وہ جو مجھے گرتا دیکھ کر مسکرائے تھے، مجھے ان کی شکلیں یاد ضرور ہیں۔ ان لوگوں کی وہ کھلکھلاتی آوازیں میرے دل و دماغ میں گونجتی ہیں۔ بخت نے اگر پھینکا ہے یوسف کی طرح کنویں میں، بخت نے اگر پھینکا ہے یوسف کی طرح کنویں میں، تو کیا ہوا؟ مجھے یوسف کو مصر کا تخت دینے والے رب پر امیدیں بہت ہیں۔ مجھے یوسف کو مصر کا تخت دینے والے رب پر امیدیں بہت ہیں۔ کیا ہوا جو میری جیب میں سونے کے سکے نہیں، میری جیب میں ہیرے جیسے خواب ہیں؟ تم کیوں سوچتی ہو میں نا امید ہو گئی ہوں؟ میرا وقت، میرے حالات کمزور ضرور ہیں، میرا رب کمزور نہیں۔ ارے واہ، تم نے مجھے آج اپنا قصہ سنایا ہے، یعنی زندگی کا فلسفہ گھول کر پلایا ہے۔ اب میں سمجھی ہوں تم گری ضرور ہو، ہاری نہیں ہو۔ بھلے ہی تمہاری جیب میں سونے کے سکے نہیں ہیں، مگر وہ ہیرے جیسے خواب ہر ایک کی مالکیت نہیں ہے۔ میں غلط تھی، تم اکیلی نہیں ہو، تمہارے ساتھ تمہارا رب ہے۔ تو دوستوں، یہ تھی میری کہانی، یہ تھی میرے خوابوں کی کہانی۔ ہمیشہ یاد رکھو، زندگی جب تمہیں ٹھوکر مار دے تو بجائے کوڑے دان میں پڑے رہنے کے، خود کا لوہا منڈواؤ، دنیا کو بتاؤ کہ تمہاری جیب میں بھلے ہی سونے کے سکے نہیں ہیں، مگر وہ ہیرے جیسے خواب ضرور ہیں، جنہیں تم حاصل کر کے ایک دن ان لوگوں کے سامنے عزت سے کھڑے ہو جاؤ گے۔ محبت نہ ملنے پر جون اور نصرت جیسا غم پال لو، غم کے ساتھ ساتھ ایسا نام کماؤ کہ دنیا رہتی وقت تک تمہیں یاد کرے، نہ کہ گمنامی کے کسی کونے میں پڑے رہو۔ محبت بہت کچھ لے لیتی ہے، لیکن جو چوٹ محبت دیتی ہے نا، وہ انسان کے بڑے کام آتی ہے۔ اس چوٹ کے بعد انسان ہر وہ کام کر لیتا ہے جس کے بارے میں اس نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوتا۔ محبت بھلے ہی بہت نقصان کر جاتی ہے، لیکن جاتے جاتے تمہیں دنیا کا فلسفہ سمجھا جاتی ہے، تمہیں اتنا مضبوط کر دیتی ہے کہ تم 1000 طوفانوں کا سامنا بھی کر سکتے ہو۔ وہ کہتے ہیں نا کہ جب چوٹ محبت مارتی ہے تو انسان گرتا نہیں ہے، انسان اپنے رب سے لو لگا لیتا ہے۔ اسے سمجھ آ جاتا ہے کہ یہ دنیا فانی ہے
اور ہر چیز ایک دن ختم ہو جانی ہے، تو پھر جانے سے پہلے ان لوگوں کو جنہوں نے تمہارے کمزور وقت میں تمہیں گرایا تھا، تمہیں گرتا دیکھ کر ان کا چہرہ کھلکھلایا تھا، انہیں ضرور ایک دفعہ بتاؤ کہ تم اتنے کمزور نہیں ہو، تم اتنے کمتر نہیں ہو جتنا وہ سمجھ بیٹھے ہیں۔ تو چلیے اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی، کل پھر ملیں گے کچھ نئی باتوں کے ساتھ، کچھ نئی کہانیوں کے ساتھ۔ تو ایسی ہی باتیں سننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے، ہمارے چینل دل کی باتیں دل سے دل تک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، گڈ بائے، فی امان اللہ۔